صلى الله محمد وعلى آله وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا جس نے لا کر کلام الہی دیا محمد مدینے میں موجود ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. پھول کھلتے ہیں پر پر کس لیے الا پھول کھلتے ہیں پر پر کس لیے الا چوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جو نبی کے پسینے میں موجود. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں جیسا